बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको सिखा रहे हैं कि कैसे आप एक प्रोफेशनल वेबसाइट बना सकते हैं बिल्कुल फ्री में, और वो भी आसानी के साथ। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन के ऊपर भी क्लिक कर लें ताकि आप लोगों को जैसे ही हम वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशंस मिल जाए। देखिए, ऐसा होता है कि लोग ये चाहते हैं कि एक वेबसाइट वो डेवलप करें, लेकिन उन लोगों को बिल्कुल भी पता नहीं होता है कि वेबसाइट कहाँ बनानी है, कैसे बनानी है, उसको किस तरीके से डेवलप करना है। तो अगर आप ये हमारी वीडियो मुकम्मल तौर के ऊपर स्टेप बाय स्टेप देखते चले जाएंगे तो आपको आसानी हो जाएगी और आप देख सकेंगे कि किस तरह से आप एक प्रोफेशनल वेबसाइट डेवलप कर सकते हैं। अगर मैं आप लोगों को एक राज की बात बताऊं कि किस तरीके से एक ऐसी वेबसाइट बनाई जा सकती है गूगल की प्रोडक्ट को यूज़ करते हुए, जी बिल्कुल गूगल प्रोडक्ट को यूज़ करते हुए, अगर आप लोग देखेंगे कि गूगल के अंदर, यानी अगर हम लोग अपना आईडी जो है वो, अगर हम गूगल के एक प्रोडक्ट को हम यूज़ करेंगे जिससे आप लोग ब्लॉगर को यूज़ करते हैं। देखिए, आप लोग कहेंगे कि एक ब्लॉगर वेबसाइट जो है वो किस तरह से एक प्रोफेशनल वेबसाइट बन सकती है। वो बिल्कुल बन सकती है प्रोफेशनल वेबसाइट, अगर आप स्टेप बाय स्टेप देखते चले जाएं। सबसे पहले हम एक ब्लॉगर बनाएंगे और उसको कन्वर्ट करेंगे एक .com वेबसाइट के अंदर। तमाम के तमाम आपको स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ समझाई जाएगी, बताई जाएगी कि किस तरीके से एक अच्छी खूबसूरत वेबसाइट आप बना सकते हैं। तो आप लोगों ने इसके लिए सबसे पहले ये करना है कि ब्लॉगर जो है वो आपने यहाँ पे ओपन कर लेना है। ये मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे आपने लिखना है, ये आप देख सकते हैं कि ब्लॉगर www.blogger.com आपने लिख देना है। आप जैसे ही blogger.com आप लिखेंगे तो आपके सामने एक नेक्स्ट पेज आ जाएगा। आप लोग यहाँ पे आप लोगों ने अपनी वेबसाइट बनाने के लिए ये देखें कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये लिखा हुआ है क्रिएट योर ब्लॉग। इस पर आप क्लिक कर दीजिए। आप जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो कंप्यूटर आपसे मांगेगा आपका ईमेल आईडी। आपके पास जीमेल अकाउंट होना चाहिए। ये देखें, मैं अपने जीमेल अकाउंट से इसमें इंटर होने लगा हूँ, ये देख लीजिए। और मैं यहाँ पे दूंगा अपना पासवर्ड, और पासवर्ड देने के बाद मैं जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ तो कंप्यूटर मुझे ले जाएगा मेरे नेक्स्ट जो है वो पेज के ऊपर, और यहाँ पे अब हम यहाँ पे देख पाएंगे। देखिए, अगर आप पहली दफ़ा अटैच कर रहे होंगे अपने ब्लॉगर को अपने जीमेल आईडी के साथ, तो यहाँ पे आप लोगों को मिलेंगी प्रोफाइल्स के गूगल प्लस प्रोफाइल आपने इस्तेमाल करनी है या क्रिएट लिमिटेड ब्रोकर प्रोफाइल। तो आप बेहतर है कि आप गूगल प्रोफाइल को यूज़ कर लें और क्रिएट और यहाँ पे आपने जो है क्रिएट गूगल प्लस प्रोफाइल आप यूज़ कीजिए ताकि आपकी वो प्रोफाइल अपने आप लेते हुए वो आगे बढ़ेगा। यहाँ पे आपका नाम और मालूमात जो उसने गूगल प्लस से उठाई होगी वो आपके सामने आ जाएगी, और इधर लिखा हुआ है क्रिएट प्रोफाइल, आपने इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है जी, ठीक है। और इसको आपने देखें, अब ये महताब आलम के नाम से सेव हो रही है, तो मैंने इसको सेव कर दिया है। गूगल कस्टमाइज योर एडिटर बन चुका है और सेव हो रही है ये फ़ाइल, आप ये देख सकते हैं। और ये हमने इसको मुकम्मल कर लिया है। ये देखें कंफर्म हो गई है, कंफर्म योर प्रोफाइल, ठीक है। और यहाँ पे अब ये एक हमारी मुकम्मल तौर के ऊपर अब आप ये देखते हैं। तो यहाँ पे आपने अगर ये देखें कि गो टू ब्लॉगर है, यहाँ पे हम जाते हैं ब्लॉगर के अंदर, और ये एक हमारा ब्लॉगर जो है वो हमारे सामने क्रिएट हो चुका है, और इसको अब हमने कंफर्म कर लिया है और ये मुकम्मल है। अब दोबारा आप यहाँ पे फिर चले जाइए ब्लॉगर के ऊपर, ठीक है। यहाँ पे आपने ब्लॉगर ले लिया है। ब्लॉगर लेने के बाद अब आप फिर क्रिएट के ऊपर आ जाएं, ठीक है। तो अब आप ये देखेंगे कि आपके सामने आपको वो ब्लॉगर के ऊपर शिफ्ट कर देगा। यहाँ पे आपने अपना आईडी दे दिया है, और आईडी देने के बाद अब आप लोग जो है ये देखें
یہ آپ بلاگر کے اوپر آ گئے ہیں. اس نے اپنی پروفائل اب دیکھیں اٹھا لی ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ کا لوگو آ گیا ہے اور مہتاب عالم ویو ایز یہ لکھا ہوا ہے جی کنٹینیو ٹو بلاگر. ٹھیک ہے, تو اب آپ نے یہاں پہ کلک کرتے ہوئے آپ بلاگر پہ شفٹ ہو جائیں گے. یہ دیکھ لیجئے, یہ آپ کے سامنے بلاگر کا ایک سیٹ اپ آ چکا ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ کے سامنے مکمل طور پہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے کریٹ اے نیو بلاگ, کیونکہ اب آپ ایک نئی بلاگ ایک نئی ویب سائٹ بنانے لگے ہیں. تو یہ دیکھیں یہ لکھا ہوا ہے کریٹ اے نیو بلاگ, آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے. اب آپ کے سامنے نیکسٹ ونڈو جو ہے یہ آپ کے سامنے موجود ہے. تو اب ہم لوگوں نے یہاں پہ اپنی ویب سائٹ کا ایک ٹائٹل چوز کرنا ہے کہ کس موضوع کے اوپر ہم اپنی ویب سائٹ بنانا چاہ رہے ہیں. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ لوگوں کی ویب سائٹ کے اوپر کہ آپ کس طریقے کی ویب سائٹ جو ہے وہ آپ بنانا چاہتے ہیں. دیکھیں یہ جو آپ کے سامنے ٹائٹل ہے یہاں پہ آپ لوگوں نے وہ ٹائٹل دینا ہے جو ہر ویب سائٹ کا ایک ٹائٹل ہوا کرتا ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ ایک آن لائن شاپنگ کی ویب سائٹ بنانا چاہتے ہیں یا اسٹڈی کی ویب سائٹ بنانا چاہتے ہیں یا کسی قسم کی بھی آپ ویب سائٹ بنانا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, تو آپ یہاں پہ لکھتے ہیں اگر فری کمپیوٹر کورسز. ٹھیک ہے, فری کمپیوٹر کورسز یہ اس کا ٹائٹل ہے. اب جو ویب سائٹ کا نام آپ کا بنے گا, ابھی جو ویب سائٹ کا آپ کو نام ملے گا وہ آپ کو ملے گا بلاگ پوسٹ کے ساتھ. یعنی آپ نے اگر آپ یہ دیتے ہیں ہم اس کو یہی نام دے دیتے ہیں, دیکھیں فری کمپیوٹر کورسز. ٹھیک ہے, اب دیکھیں فری کمپیوٹر کورسز نیچے آپ کے سامنے آ گیا لکھا ہوا فری کمپیوٹر کورسز ڈاٹ بلاگ پوسٹ ڈاٹ کام. اب یہ ہے وہ آپ کی ویب سائٹ جو آپ کے اس نام سے بنے گی. یہ ویب سائٹ کا نام ہے. اس سے ہم چیک کریں گے یہاں پہ اگر یہ دیکھیں پرابلم کیا ہوئی یہاں پہ, اگر آپ غور کریں کیا لکھا ہوا آ رہا ہے سوری دس بلاگ ایڈریس از ناٹ اویلیبل. کیا مطلب ہوا کہ بھائی یہ تو پہلے سے ہی کسی نے اس ویب سائٹ کو بنایا ہوا ہے. یہ آپ چیک کر سکتے ہیں کہ یہ ویب سائٹ کیسی بنی ہوئی ہے اور اس میں کیا موجود ہے, یعنی یہ ایڈریس ہے فری. اب ہمیں کیا کرنا پڑے گا, اب ہمیں ایک نیا ایڈریس جو ہے وہ چوز کرنا پڑے گا, ہم اس کو استعمال نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, تو اب ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ فری کمپیوٹر کلاسز. ٹھیک ہے, اور ساتھ میں کر دیتے ہیں آن لائن فری کمپیوٹر کلاسز. ایک بڑا سارا بلاگ پوسٹ ہم بنانے لگے ہیں. آن لائن فری دیکھ رہے آن لائن فری کمپیوٹر کلاسز ڈاٹ بلاگ پوسٹ ڈاٹ کام. نیچے کیا لکھا ہوا آ گیا دس بلاگ ایڈریس از اویلیبل, یعنی یہ اویلیبل ہے. اب ہم کیا کریں گے کہ اس کے اوپر اچھا یہاں پہ ہمارے پاس مختلف قسم کے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ اس کے تھیمز موجود ہیں. آپ کوئی ایک بھی تھیم جو ہے استعمال کرتے ہوئے کہ آپ نے یہ رکھنا ہے یہ لینا ہے, آپ نے یہاں پہ اب آپ کریٹ کر دیں گے. یہ دیکھیں یہ آپ نے کریٹ کر دیا ہے کریٹ بلاگ کے اوپر. اب جیسے ہی آپ کریٹ بلاگ پہ کلک کریں گے تو آپ کی ایک بلاگ ویب سائٹ جو ہے وہ اب تیار ہو چکی ہے. یہ دیکھیں یہ بلاگ ویب سائٹ اب آپ کی تیار ہو چکی ہے. ٹھیک ہے, میں اب آپ کو اس کا ویو دکھاتا ہوں کہ آپ کی ویب سائٹ بنی کیسے. بن گئی ویب سائٹ اب آپ کی تیار ہو چکی ہے. اب آپ اس میں کام کرنے کے لیے تیار ہیں, ایکٹیو ہیں. ٹھیک ہے, یہاں پہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ اس کا جو ڈیش بورڈ ہے اس کے اندر سب سے ٹاپ کے اوپر یہ لکھا ہوا ہے ویو بلاگ. آپ نے اس پہ کلک کر دینا ہے. یہ دیکھیں آپ نے جیسے کلک کیا ویو بلاگ کے اوپر یہ نیکسٹ آپ کو لے گیا ہے یہاں پہ فری کمپیوٹر کورسز. اور یہ دیکھیں یہ ہمارا ٹائٹل تھا, اور یہ اگر آپ دیکھیں گے کہ آن لائن فری کمپیوٹر کلاسز ڈاٹ بلاگ پوسٹ ڈاٹ کام
یہ اس کی ہماری ویب سائٹ کا کیا ہے، یہ ایڈریس ہے۔ تو آج ہم لوگوں نے بلاگر کے اندر ایک ویب سائٹ ڈیولپ کر لی ہے۔ اس پہ ہم یہ مکمل طور پہ ہم نے یہ جانا کہ کس طریقے سے ہم ایک بلاگر جو ہے وہ تیار کر سکتے ہیں اور اس کو ویب سائٹ کے طور پہ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کی نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو سکھائیں گے کہ اس بلاگر میں آپ نے پوسٹ کیسے ڈالنی ہے، تاکہ ہم اس بلاگر میں جب پوسٹ ایکٹیویٹ کر لیں اور اس کو تیار کریں، اور اس کے بعد سٹیپ بائی سٹیپ ہم یہ تمام کی تمام چیزیں دیکھیں گے۔ اور آپ یہ جو دیکھ رہے ہیں یہاں پہ کہ کس طریقے سے یہاں پہ یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے پاورڈ بائی بلاگر، یعنی یہ چیزیں جو ہیں، تو کیسے ہم ان سائنس کو بھی ہم ریموو کروائیں گے، بلاگر کو سے کہیں گے کہ ہمیں یہ سائن جو ہے ہم نے یہاں سے کیسے ہم ان کو استعمال، اس میں ہم چاہیں گے کہ یہ پاورڈ بائی بلاگر جو ہے نہ لکھا ہوا ہے، اور ہم بیچ میں سے یہ جو آپ ایڈریس دیکھ رہے ہیں blogpost.com لکھا ہوا ہے، اس کو خالی .com پہ ہم کیسے شفٹ کروائیں گے، یعنی اس طرح سے آپ کے سامنے آن لائن کمپیوٹر کلاسز.com کیسے بن سکے گی۔ آپ ہماری ان تمام ویڈیوز کو سٹیپ بائی سٹیپ دیکھتے جائیے۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو یہ پسند آئی ہوگی۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو لازمی سبسکرائب کر لیجئے، اور ساتھ میں بیل آئیکن کے اوپر بھی کلک کر لیں تاکہ آپ لوگوں کو جیسے ہی ہم ویڈیو اپلوڈ کریں نوٹیفیکیشنز مل جائے۔